बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, मुझसे यही कहूंगी कि अल्लाह की राह में ये जो मेरा छोटा सा एफर्ट है, इसमें आपकी सब्सक्रिप्शन, आपके लाइक और शेयर जो है वो मेरे लिए बड़े ही इनकरेजिंग होंगे। और अल्लाह पाक आपको इसके लिए जज़ाए खैर दे, आमीन। तो चलिए जी शुरू करते हैं आज की वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह, आज एक और अल्लाह पाक का एक बड़ा ही खूबसूरत दिन है और अल्लाह पाक इस दिन में आप पर अपना फजल और करम हमेशा कायम रखे, आमीन। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में हमारे जो सबसे ज्यादा अहमियत के हामिल हैं वो हमारे अपने रिश्ते हैं, वो हमारे ताल्लुकात हैं, हमारे रिश्ते हैं। जो सबसे पहले हमारा रिश्ता हमारे रब रसूल से है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद हमारा रिश्ता हमारे वालिदैन से, हमारे बहन भाइयों से, हमारे अहलो अयाल, हमारी औलाद, हमारे जो भी बीवी हैं या शौहर हैं, ये सब जो हमारे करीबी रिश्ते हैं, इनकी अहमियत जो है वो हमारी जिंदगी में सबसे ज्यादा। तो रब रसूल के बाद सबसे जो अहम रिश्ता है हमारी जिंदगी में वो हमारे वालिदैन का है। और हमारे वालिदैन से हमारा रिश्ता एक बहुत ही करीबी और एक बहुत ही मजबूत ताल्लुक है जिसकी हकीकत को कोई नहीं बदल सकता। तारोज़े क़यामत भी जब हमें उठाया जाएगा और जब हमें यौम महशर को हमें अल्लाह पाक के सामने जो है वो पेश किया जाएगा, तो वो हमारी माँ के नाम से ही हमें पेश किया जाएगा। तो आप यहाँ से अंदाजा लगा लें कि हमारे वालिदैन के साथ हमारा रिश्ता जो है वो कितना मजबूत है, क्योंकि अल्लाह पाक ने जिनको वसीला बनाया हमें इस दुनिया में लाने के लिए वो हमारे वालिदैन हैं। और इनसे जो हमारी मोहब्बत है इसमें भी कोई शक नहीं है कि हम अपने रब रसूल, अपने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे ज्यादा जो मोहब्बत करते हैं वो अपने वालिदैन से करते हैं। और ये मोहब्बत जो है वो सारी जिंदगी के लिए होती है, ये एक या दो दिन की मोहब्बत नहीं होती, क्योंकि हमें पता होता है कि इन्होंने कितनी मुश्किलात के साथ जो है वो हमें पाला है, हमें बड़ा किया, हमें जिस मुकाम पे आज हम हैं, हमें इस मुकाम पे लाने के लिए इन्होंने कितनी तकलीफें बर्दाश्त की, इन्होंने कितनी कुर्बानियां दी। क्योंकि आप देखें कि जब एक बच्चा पैदा होता है तो वो तो अपने आप जो है वो कुछ भी नहीं कर सकता, यहाँ तक कि वो अपनी अपनी भूख के लिए जो है जब तक वो रोए नहीं तब तक माँ को पता नहीं चलता कि बच्चे की हाजत क्या है या उसे क्या चाहिए। हालांकि आप जानवरों के बच्चे देखें वो कितनी जल्दी इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। जैसे ही वो पैदा होते हैं आपके थोड़े अरसे बाद ही जो है उनकी माँ उन्हें सिखाना शुरू कर देती है कि आपने कैसे खाना है, कैसे शिकार करना है, कैसे जो भी उनका जो भी उनकी स्पीशी है उसके अकॉर्डिंग वो उनको सिखाना शुरू कर देती है कि आपने कैसे सरवाइव करना है, कैसे जिंदा रहना है। और वो बहुत जल्दी जो है वो इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। लेकिन वहां पे भी आप देखें कि माँ का रोल ही है, बाप का भी है लेकिन माँ का रोल भी है, दोनों वालिदैन का, कि वो वहां पे भी अपने बच्चों को जो है वो सिखा रहे होते हैं जब तक वो अपने इस काबिल नहीं हो जाते कि वो खुद से जिंदा रह सकें, अपनी जरूरतों को पूरा कर सकें। लेकिन जो इंसान है, जो अशरफुल मखलूकात है, उनका अपने वालिदैन से सारी जिंदगी ही जो है वो ऐसा रिश्ता रहता है कि वो वालिदैन जो है वो हमेशा ही अपने बच्चों को गाइड करते रहते हैं, अपने बच्चों की हर जरूरत का ख्याल रखने की कोशिश करते हैं जितनी देर तक वो कर सकते हैं। तो जब वालिदैन सारी जिंदगी अपनी औलाद के लिए इतना कुछ करते हैं तो फिर औलाद का भी उतना ही फर्ज है कि वो अपने वालिदैन की उस जो उनका हक बनता है उससे कहीं ज्यादा जो है वो उनकी कदर करे, उनसे मोहब्बत करे। अगर वो कभी
کچھ کہہ بھی دیں تو آگے سے اف نہ کرو. ان کی ہر بات کو جو ہے، چاہے وہ محبت کی ہے، چاہے وہ غصے کی ہے، ان کی ہر بات پر جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ سر خم رکھیں، اور بالکل بھی جو ہے ان کی کسی بات کا برا نہ منائیں. کیونکہ آج کل کی جنریشن جو ہے وہ بہت جلدی اپنے والدین کی باتوں کا برا منا جاتی ہے. جو میں نے اسپیشلی آج کل کے جو بچوں میں ایک چیز دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ وہ بہت جلدی اگریسو ہو جاتے ہیں اور اپنے والدین کی بات کا برا منا جاتے ہیں اور آگے سے بحث کرتے ہیں یا لڑائی جھگڑا کرتے ہیں. تو میں ان سے یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ اپنے ماں باپ کی ایک دن کی سیکریفائسز کا، ایک دن کی محنت، ایک دن کی محبت جو انہوں نے آپ کو بچپن سے لے کر بڑے ہونے تک کے سفر تک کی، انہوں نے جو آپ کے لیے کیا، آپ ایک دن کا بھی بدلہ نہیں دے سکتے، چاہے آپ ساری عمر جو ہے وہ ان کی خدمت کرتے رہے. کیونکہ جب یہ انسان کو ان کی اہمیت کا تب پتہ چلتا ہے جب وہ خود اس مقام پہ آتا ہے، جب وہ خود اپنے بچوں کے سر پر جو ہے وہ پرورش کا اس کے اوپر بوجھ پڑتا ہے. تو پھر انسان سمجھتا ہے کہ ہمارے والدین نے ہمارے لیے کتنی سیکریفائسز کی، کتنی محنت کی، کتنا کچھ کیا. تو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ جتنا ہو سکے اپنے والدین سے محبت کریں، اپنے والدین کی خدمت کریں، اپنے والدین کا جتنا خیال آپ کر سکتے ہیں کریں. کہ ماں کے قدموں تلے اللہ پاک نے جنت رکھی ہے، کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے، اور باپ جو ہے اس کی محبت کا تو کوئی اندازہ ہی نہیں ہے. باپ خود پرانے کپڑے پہن لے گا، باپ خود پرانے پھٹے ہوئے جوتے پہن لے گا، لیکن اپنی اولاد کی ضرورتیں پورے کرنے کے لیے صبح سے رات تک جو ہے وہ محنت کرتا ہے. پھر کہیں جا کر اس کی اولاد کی جب ضرورتیں پوری ہوتی ہیں تو وہ جو خوشی ان کی اولاد کے منہ کے چہرے پہ آتی ہے، وہی باپ کی جو ہے وہ کمائی ہے، وہی اس کی اصل کمائی ہوتی ہے. تو جتنی محبت یا جتنا ہمارے والدین ہمارے لیے محنت کرتے ہیں، ہم سے محبت کرتے ہیں، ہمیں بھی چاہیے کہ ان سے کئی گنا زیادہ جو ہے وہ ہم اس محبت کا جو ہے وہ ان کو صلہ دیں، ان سے محبت کریں، ان کی خدمت کریں، ان کی کسی بات کا برا نہ مانیں. اگر وہ غصے میں کچھ کہہ بھی دیں تو اس بات کو جو ہے وہ کبھی بھی لے کر ان سے جھگڑا نہ کریں، ان سے بحث نہ کریں، بلکہ خاموشی اختیار کریں. اور یہی کہیں کہ یہی سوچے کہ ہو سکتا ہے ہماری غلطی ہوگی. کیونکہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو ٹھیک ہیں، آپ غلط ہیں. بلکہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ کوئی بات نہیں، کہیں نہ کہیں ہماری غلطی ہوگی، لیکن اپنے والدین کے آگے کبھی بھی اٹھ نہ کریں. کیونکہ ہمارے اللہ پاک نے بھی جگہ جگہ قرآن مجید میں بھی فرمایا کہ والدین کی نافرمانی نہ کرو. ایسا شخص جہنمی ہے، ایسا شخص کو جہنم میں پھینکا جائے گا جو اپنے والدین کی نافرمانی کرے گا. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ والدین سے کیسے محبت کرنی ہے، ان کی پرورش کا حق کیسے ادا کرنا ہے. تو ہماری یہی کوشش ہونی چاہیے کہ ہمارے رب رسول کے بتائے ہوئے احکامات پر ہمیں عمل کرنا چاہیے. ہمیں اپنے والدین کی جتنی ہو سکے جو ہے وہ ان سے ان کی محبت کا جو ہے وہ حق ادا کرنا چاہیے. اور اگر وہ وفات پا چکے ہیں تو ان کی بخشش، ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں، ان کے اصالِ ثواب کے لیے قرآن مجید کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں. اور زیادہ افضل تو یہ ہے کہ ہم ان کی زندگی میں ان سے محبت کریں، ان کی قدر کریں، ان کی عزت کریں، اور کبھی انہیں شکایت کا موقع نہ دیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو جو ہے وہ ضرور پسند آئی ہوگی. اللہ پاک ہم سب کو اپنے والدین سے محبت کرنے کی، ان کی عزت کرنے کی، ان کی قدر کرنے کی توفیق دے کہ ہم انہیں کبھی شکایت کا موقع نہ دیں، ان کے لیے وقت نکالیں، ان کے ساتھ وقت گزاریں. اور اگر کوئی بات بری بھی لگ جائے تو ہمیشہ سے درگزر کریں اور خاموشی اختیار کریں، ان کے آگے اف نہ کریں. تو انشاءاللہ تعالیٰ کل کی ویڈیو میں اب آپ سے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی. اور یہ آج ایک چھوٹا سا میسج تھا آپ سب کے لیے اور خود کے میرے اپنے لیے بھی، کہ اللہ پاک ہم پر اپنا کرم کرے اور ہمیں اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق دے، آمین. تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میرے ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے. اللہ پاک آپ کا حامل ناصر ہو. اور شارٹ ویڈیو میں وظیفہ جو ہے میں شام کو آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کروں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ پاک آپ پر اپنا کرم ہمیشہ قائم رکھے، آمین. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. اللہ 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 اللہ
اللہ